تیرے آقا کا ہے یہ فرمان، میرے آقا کا پنجتن پاک سے جس شخص کو نسبت ہوگی، ہے یہ فرمان میرے آقا کا پنجتن پاک سے جس شخص کو نسبت ہوگی، ہے یہ فرمان میرے آقا کا پنجتن پاک سے جس شخص کو نسبت ہوگی، روز محشر وہ جائے گا جنت، روز محشر وہ جائے گا جنت، جس کے دل میں میرے حسنین کی چاہت ہوگی، روز محشر وہ جائے گا جنت، جس کے دل میں میرے حسنین کی چاہت ہوگی، ایک کوہرام ہو گیا بیپا تیر اصغر کے غلق پہ جو لگا، ایک کوہرام ہو گیا بیپا تیر اصغر کے غلق پہ جو لگا، لے رہا ہو گسس کیا اصغر، لے رہا ہو گسس کیا اصغر، اس گھڑی کے بوبلا میں کیا قیامت ہوگی، لے رہا ہو گسس کیا اصغر، اس گھڑی کے بوبلا میں کیا قیامت ہوگی، دل سے کہہ لے تو احترام حسین، اللہ اللہ یہ ہے مقام حسین، دل سے کہہ لے تو احترام حسین، اللہ اللہ یہ ہے مقام حسین، نوک نیزہ پہ بھی قرآن پڑھا، نوک نیزہ پہ بھی قرآن پڑھا، اب نہ دنیا میں کبھی ایسی تلاوت ہوگی، نوک نیزہ پہ بھی قرآن پڑھا، اب نہ دنیا میں کبھی ایسی تلاوت ہوگی، سیدہ فاطمہ یوں رو رو کے کربلا سے اٹھاتی ہیں کنکر، سیدہ فاطمہ یہ رو رو کے کربلا سے اٹھاتی ہیں کنکر، کنکری جس میں نہ چبھ جائے، کنکری جس میں نہ چبھ جائے، اس جگہ کل میرے بیٹے کی شہادت ہوگی، کنکری جس میں نہ چبھ جائے،
اس جگہ کل میرے بیٹے کی شہادت ہوگی، لے رہا ہو گسس کیا اصغر، لے رہا ہو گسس کیا اصغر، اس گھڑی کے وہ بلا میں کیا قیامت ہوگی.